वेलकम बैक टू हाई गर्ल्स। आज हम जिस टॉपिक पे बात कर रहे हैं वो टोटली गर्ल्स टॉक है। बच्चियों और उनकी माओ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। आप अगर हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। वीडियो बहुत बेनिफिशियल होने वाली है, एंड तक जरूर देखिएगा। जब बच्ची 9 से 10 साल के दरमियान होती है तो बच्ची की बॉडी में चेंजेस आना शुरू हो जाते हैं। उसका ब्रेस्ट साइज इंक्रीज होने लगता है और ये बात वो अपनी माँ से डायरेक्ट नहीं कह सकती कि माँ मेरे अंदर ये चेंज आ रही है। वो अंदर अंदर कंफ्यूज हो जाती है कि ये मेरे साथ क्या हो रहा है, मेरे अंदर ऐसा चेंज क्यों आ रहा है। कभी खुद को छुपाने लगती है और कभी रोने लगती है, कभी इमोशनल हो जाती है, कभी गुस्सा करती है। ये चेंजेस भी इसलिए उसके साथ आ रहे होते हैं क्योंकि उसके अंदर हार्मोनल चेंजेस आ रही होती हैं। ब्रेस्ट चेंज तो एक चेंज की स्टार्ट होती है, उसके बाद मजीद चेंजेस भी आनी होती हैं, लेकिन आज हम सिर्फ कंसंट्रेट करेंगे ब्रेस्ट की इंक्रीज होने पे। अच्छा, इसमें यहाँ पे आके हमारी माओं का जो है वो सबसे बड़ा रोल होता है। हमारी माँ को चाहिए, बच्चियों की माँ को चाहिए कि वो उस टाइम पे बच्चियों को दिलासा दें जो वो इस सूरत हाल से परेशान हो रही होती है कि ये हमारे साथ क्या हो गया। तो ये बच्चियों को समझाएंगे आपके साथ कुछ अनोखा नहीं हुआ है, परेशान होने की बात नहीं है, मैं आपकी माँ हूं, मैं आपके साथ हूं। मेरे साथ भी बचपन में इसी तरह चेंजेस आए थे। आपकी ये एज हो गई है तो आपके अंदर चेंज आ रहा है। उसे ये समझाएं कि ये जो ब्रेस्ट है ये बज़ाहिर खूबसूरती का भी बहुत बड़ा जरिया है, कि ये निस्वानी हुस्न की बहुत इम्पोर्टेंट चीज है, कि अगर ये ना हो तो औरत खूबसूरत नहीं लगती। और जिन खवातीन के पास ब्रेस्ट साइज कम होता है तो वो कभी किसी डॉक्टर के पास जाके, कभी किसी के पास जाके दवाइयां ले रही होती हैं। तो अपनी बच्ची को समझाएं कि आप तो खुशकिस्मत हैं कि अल्लाह ताला ने आपको बिना दवाई के, बगैर किसी ट्रीटमेंट के कुदरती तौर पे इस चीज से नवाजा है। और दूसरी बात जो है वो अल्लाह ताला ने इसलिए ये चीज बनाई है ताकि जब शादी के बाद अल्लाह ताला आपको औलाद से नवाजे तो आप ब्रेस्ट फीड के जरिए उसे दुनिया का सबसे ताकतवर फूड जो है वो आप दे सकें। जैसे कि आपको पता है कि सबसे ताकतवर जो फीड होती है बच्चे की वो माँ की ब्रेस्ट फीड ही होती है। खैर, बात दूसरी तरफ निकल गई, हम फिर वापस अपने टॉपिक पे आते हैं। तो आपने सबसे पहले क्या करना है, एक तो आपने उसे अपनी बात से, अपनी थपकी से उसे सहलाना है कि बेटा ऐसा कोई बड़ा चेंज नहीं है। दूसरा, आपने उसके कपड़ों में थोड़ा सा चेंज करना है कि उसके कपड़े थोड़े ढीले ढाले होने चाहिए ताकि फर्स्ट लुक में ऐसा जो चेंज है, ब्रेस्ट इंक्रीज होने का जो चेंज है वो फील ही ना हो। और दूसरा चेंज जो है वो ये होगा कि आजकल मार्केट में बहुत प्यारे प्यारे हिजाब और स्टॉलर्स अवेलेबल हैं, तो वो आप अपनी बच्ची को लेके दें। घर से बाहर जाएं तो उसको उड़ा के जाएं ताकि उसे पता हो कि जब मैंने बाहर जाना है तो मैंने हिजाब लेके जाना है, मैंने स्टॉलर से अपने आप को ढक के जाना है, जिससे उसके शाने और फ्रंट का जो एरिया है खासतौर पे ब्रेस्ट तक का वो कवर हो जाएगा। और जैसे कि आपको पता है कि बच्चियां जो हैं वो ज्वेलरी की बहुत ज्यादा शौकीन होती हैं, तो आप उस हिजाब को या स्टॉलर को थोड़ा सा अट्रैक्टिव बनाने के लिए ब्रूच लेके दे सकती हैं कि वो उस पे शौक में ब्रूच लगाने के शौक में ही हिजाब कर लिया करें। साथ में उनको जरूर इस बात पे थपथपाएं कि हाँ ये बहुत अच्छा है, आप बहुत अच्छी लग रही हैं, आप बहुत अच्छा लुक दे रही हैं जब आपने ये वेयर किया हुआ है। तो बच्चियां जो हैं इस बात से काफी उनको तसल्ली मिलती है, दिलासा मिलता है कि हाँ वाकई हमारे अंदर कोई ऐसी चेंज नहीं आई जो शर्म के काबिल हो या दुनिया से छुप के रहने के काबिल हो। वरना सच में बच्चियां ऐसी हो जाती हैं इस एज में आके कि वो कोनों कोनों में छुपने लगती हैं। कोई घर आए तो उससे मिलती नहीं है, किसी के घर जाती नहीं है। लेकिन हम ये बात समझ ही नहीं पाते कि बच्ची में ये चेंज क्यों आया, बच्ची ऐसे क्यों छुपने लग गई है। असल रीजन यही होता है कि बच्ची इसलिए छुप रही होती है कि उसे पता नहीं होता कि मेरे अंदर ये चेंज क्यों आया। वो इस बात को लेकर बहुत कंफ्यूज होती है। तो ये कंफ्यूजन दूर करने वाली उसकी माँ के अलावा और कोई नहीं हो सकती। आपको पता है हमारी सोसाइटी में माँ और बच्चे का आपस में ताल्लुक बहुत ही कम होता है। या तो माएं घर के कामों में खपी रहती हैं, अगर घर के काम से फुर्सत मिलेगी भी तो इस हालत में मिलती है कि इतनी थक चुकी होती हैं कि सर रखते ही सो जाती हैं। बच्चियों की इस तरफ तवज्जो देने का तो टाइम ही नहीं मिलता कि मेरी बच्ची आजकल इमोशनली किस हालात से गुजर रही है। बस इतना हो जाता है कि जस्ट इतना कह दिया बेटा दुपट्टा पहन लिया करो, तो ये इतना काफी नहीं होता
اس ٹائم پہ بچی کو آپ کی سب سے زیادہ کیئر کی ضرورت ہوتی ہے. جو یہ ٹین ایج کا ٹائم ہوتا ہے، یہ ٹائم ہی ایسا ہوتا ہے کہ آپ نے سب سے زیادہ کیئر کرنی ہے. آپ کو یاد ہوگا جب آپ کی بچی آپ کے ہاتھوں میں آئی تھی، جب بالکل چھوٹی ننھی منی سی تھی، جب وہ نہ کھا سکتی تھی، نہ پی سکتی تھی، نہ واش روم کا بول سکتی تھی، کچھ بھی نہیں کر سکتی تھی، تب آپ نے اس کی کتنی کیئر کی تھی نا. تو اب اس سے بھی زیادہ کیئر کی ضرورت ہے. اس وقت وہ بچی آپ کے ہاتھ میں تھی، آپ نے اپنے طریقے سے اس کی کیئر کی، آپ نے اس کو اپنے ٹائم سے کھلایا پلایا، اس کو صاف کیا، نہلایا دھلایا سلایا، سارا کچھ. لیکن اب یہ جو بچی ہے بڑی ہو گئی ہے، بظاہر دیکھنے میں یہ نظر آ رہا ہے کہ بچی بڑی ہو گئی ہے، معاشرے سے اس کی بات چیت، اٹھنا بیٹھنا، اس کے سب تعلقات بڑھ گئے ہیں اس کے. لیکن اس ٹائم پہ آپ نے سب سے زیادہ آپ نے سمجھانا ہے اسے کہ بیٹا کون اچھا ہوتا ہے، کون اچھا نہیں ہوتا، کس کے پاس بیٹھنا اچھا ہے، کس کے پاس بیٹھنا اچھا نہیں ہے، کس سے بات کرنا اچھا ہے، کس سے بات کرنا اچھا نہیں ہے، کس سے کیسے بات کرنی ہے، کس طرح بات کرنی ہے، کس آواز میں بات کرنی ہے. یہ وہ ٹائم ہوتا ہے. اس ٹائم پہ آپ اپنی بچی کو تنہا نہیں چھوڑ سکتی، یا آپ زمانے کے رحم و کرم پہ نہیں چھوڑ سکتی کہ ہاں جی اگر میں نے صرف اتنا کہہ دیا ہے کہ ہاں دوپٹہ اوڑھ لو تو کافی ہو گیا، یا اس کی سہیلیاں سمجھا دیں گی یا کزن سمجھا دیں گی. ایسا ٹھیک نہیں ہے. آپ نے اپنی بچی کو خود سمجھانا ہے، آپ نے اپنی بچی کو خود ساتھ لے کے چلنا ہے. اور آپ جب دیکھیں گے نا اس طرح آپ اس کو کیئر کریں گی، اس کی باتیں سنیں گی، اپنی باتیں اسے سنائیں گی، وہ اپنے دل کی بات آپ سے کرنے لگ جائے گی، تو اس کی پرسنالٹی خود بخود گروم ہونا شروع ہو جائے گی. وہ خود ہی آپ سے اپنے مسائل ڈسکس کرے گی، خود آپ سے اپنی باتیں ڈسکس کرے گی کہ ماما یہ کہا میری فلاں سہیلی نے ایسا کہا ویسا کہا. اس طرح آپ کو اس کی گیدرنگ کا بھی اندازہ ہوگا کہ وہ کس گیدرنگ میں ہے، اس کی سہیلیاں کیا سوچتی ہیں. آپ اسے اچھی سہیلی کے قریب کر سکیں گی اور بری سہیلی سے دور رکھ سکیں گی. ہم پھر ٹاپک سے تھوڑا دور ہٹ گئے، لیکن یہ باتیں جو ہیں، یہ پوائنٹ ہی ایسا ہے کہ اس پوائنٹ پہ جتنا بھی بولتے جائیں کم ہے. ہماری یہی غلطی ہوتی ہے کہ جس ٹائم پہ ہم نے اپنے بچے کی سب سے زیادہ کیئر کرنی ہوتی ہے، ہم اس ٹائم پہ اسے اکیلا چھوڑ دیتے ہیں. اچھا، ہم کہاں تھے؟ حجاب پہ اور سٹالر پہ. تو حجاب اور سٹالر کے بعد آپ نے اس کے کھانے پینے کا دھیان رکھنا ہے. دیکھیں جب باڈی اس طرح کی چینجز لا رہی ہوتی ہے، ہارمونل چینجز ہو گئی، فزیکل چینجز ہو گئی، تو اس وقت کھانے کی اچھی خوراک کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. آج کل کی بچیاں کیا کرتی ہیں، اسکول جانا ہے تو صبح ناشتہ نہیں کرنا، لنچ لے کے جاتی نہیں ہیں، اگر لے بھی جائیں تو ویسا کا ویسا واپس لے آتی ہیں، یا وہاں سے کبھی کینٹین سے جی ہم سموسا کھا لیں گے، ہم کولڈ ڈرنک پی لیں گے. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ ان کی جسم کے لیے اچھی نہیں ہوتی. آپ کو چاہیے کہ آپ ان کے گھر کے کھانے کا بندوبست کریں، گھر پہ کھانا کھائیں. وہ صبح ناشتہ لازمی کروا کے بھیجیں، جب واپس آئیں تو اچھا سا ہیلدی ان کا لنچ ہونا چاہیے. ڈنر میں بھی ان کے ساتھ اچھا کھانا ہو، ہیلدی کھانا ہو، جو ان کے جسم کو لگے بھی صحیح اور ان کے لیے اچھا ہو، بینیفیشل ہو، فائدہ مند ہو. اس طرح اگر آپ کی بچی کی صحت اچھی رہے گی نا تو اللہ خیر کرے کوئی بیماری وغیرہ بھی نہیں لگے گی. ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں کہ دیکھیں ابھی تو بریسٹ سائز انکریز ہونا شروع ہوا ہے اور آخر کار بالکل اپنی فائنل فارم میں آئے گا، تو اس وقت تو برا پہنی ہی جاتی ہے. لیکن جب یہ بریسٹ سائز انکریز ہونا شروع ہوتا ہے، اس کے لیے بچیوں کے لیے بہت پیارے پیارے کیمیسول ٹائپ بازار میں ملتے ہیں، جو کہ ایک طرح سے اس کی بچی کی ٹریننگ کرتے ہیں، ٹریننگ کے طور پہ وہ یوز ہوتے ہیں کہ بچی وہ اپنی شرٹ کے نیچے پہن لے. تو ابھی سے وہ اگر پہننا سٹارٹ کرے گی نا تو بعد میں اس کے لیے برا پہننا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. لیکن اگر وہ ابھی نہیں پہنے گی نا، پھر بعد میں اس کے لیے برا پہننا بہت بڑا مسئلہ ہو جائے گا کہ کیا میں مطلب بند ہو گئی ہوں، ٹائٹ ہو گئی ہوں، میں نہیں پہنتی. تو آپ کوشش کریں کہ بچیوں کو اس ایج سے ہی کیمیسول جو ہے وہ پہنانا سٹارٹ کر دیں، تاکہ جیسے ہی ان کی برا کا سائز کمپلیٹ ہو جائے تو آپ ان کو برا بھی پہنانا سٹارٹ کر دیں. ایک بات میں آپ سے لازمی کہوں گی، بچی کے سامنے کبھی کسی بڑے سے، اپنی بہن سے، اپنی کسی سہیلی سے یہ مت ڈسکس کیجیے گا کہ میری بیٹی کا سائز انکریز ہو رہا ہے. یہ میرے سامنے کی بات ہے، مائیں اکثر اس طرح بات کر دیا کرتی ہیں، اور اس بات کے بعد اگر یہ بات بچی سن لینا تو بچی کے اوپر بہت برا اثر پڑتا ہے. تو کائنڈلی میری آپ سے ریکویسٹ ہے، آپ ایسی بات مت کیا کیجیے. میں نے یہ جس ٹاپک پہ ویڈیو بنائی ہے بہت زیادہ اس کی ریکویسٹ آئی ہوئی تھی، تو اس لیے میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے. باقی آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور چینل پہ اگر نئے تھے تو اسے سبسکرائب کر دیجیے گا.
دعا میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.